बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 30 नवंबर का आगाज़ हो चुका है, मंगल के दिन का आगाज़ हो चुका है और आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के दिन ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बहुत अहम केस की समाअत होनी है। जैसा कि आप जानते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिर्ज़ा साहब ने एक नोटिस लिया था जब ये राना शमीम का बयान हल्फी जंग अखबार में छपा, दी न्यूज़ में छपा। उसके बाद उन्होंने नोटिस लिया, उन्होंने बुलाया, वजाहत नहीं दे सके, जो वजाहत थी वो मुस्तरद हो गई और उसके बाद शोकॉज नोटिस जारी हुए। समातों का अहवाल और शोकॉज नोटिस वो तमाम मैं आपके सामने रख चुका हूँ मुख्तलिफ वीडियोज़ में और मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि उसको एक प्ले लिस्ट बना के और इसी वीडियो के कमेंट्स में आप जाके देख सकेंगे, आपको पता चले कि शोकॉज नोटिस जो हैं उसमें राना शमीम से क्या पूछा गया है, अंसार अब्बासी से क्या पूछा गया है, मिश्किल रहमान से क्या पूछा गया है, आमिर गौरी से क्या पूछा गया है और अदालत ने क्या सवालात जो है वो उठाए हैं, समाअत में क्या सवालात उठाए हैं और कौन सी वो 6 चीज़ें हैं जिसकी वजह से ये सारा जो है वो प्रोपेगेंडा जो है वो नाकाम भी हो चुका है। लेकिन जब तक मैंने देखा उस वक्त तक साकिब बशीर साहब ने ये ट्वीट की हुई थी कि अभी तक राना शमीम ने कोई भी जवाब शोकॉज नोटिस पर जमा नहीं कराया। बहरहाल आज के दिन राना शमीम को ज़ाती हैसियत में तलब किया गया है, मिश्किल रहमान को भी तलब किया गया है, अंसार अब्बासी साहब को भी और तमाम मुतलका अफराद को आज तलब किया गया है। तो इसलिए देखते हैं आज क्या फर्दर अदालत इस हवाले से क्या अहकाम देती है और प्रोसीडिंग में क्या कुछ होता है। अब आ जाएँ उस चीज़ पर जो इससे पहली वीडियो में मैंने आपको बताया कि जो बड़ी एक पेशरफ्त हुई है, बड़ी डेवलपमेंट हुई है कि जो साकिब निसार साहब की ऑडियोज़ का मामला है उस पर जो सलाउद्दीन एडवोकेट साहब गए हैं उस पर जो प्री एडमिशन जो नोटिस जारी किया गया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से, उसके बाद बहुत ज़्यादा ये बहस हो रही है कि कहीं इसमें कोई बहुत बड़ा अपसेट ही ना हो जाए क्योंकि ज़ाहिर है ये केस जुड़ा है मरीम नवाज़ की अपीलों के साथ। मेरा ये ख्याल है कि इतने बड़े अपसेट की तो उम्मीद नहीं है कि जो एक चेमगोइयाँ हो रही हैं कि पता नहीं इसमें अदालत जो है वो कोई कमीशन बना दे और वो कमीशन जब ये देखे कि साकिब निसार साहब की इस ऑडियो के मामले को और मरीम साहबा के लिए कोई बहुत बड़ी खबर जो है वो इस अदालत से आ जाए, उनकी बरीयत की बात हो रही है। लेकिन मुझे ये इसलिए मुमकिन नज़र नहीं आता क्योंकि अतर मिर्ज़ा साहब ने सवाल बहुत इंपॉर्टेंट उठाए हैं जो मैं दोहराना नहीं चाहता। लास्ट वीडियो में मैं आपको वो सवाल सारे बता चुका हूँ, क्या उन्होंने सवालात उठाए हैं और फिर उसकी वजह एक और ये भी है कि ज़ाहिर है अदालत अगर कोई बहुत बड़ा फैसला सुनाना भी चाहती है तो उसके लिए अहमद नूरानी को आना पड़ेगा, उसके लिए अहमद नूरानी को वो ऑडियो पेश करनी पड़ेगी, उस ऑडियो को दुरुस्त साबित करना पड़ेगा और उसके लिए तो आप ये देख चुके हैं कि तमाम जो है वो ऑडियोज़ वो साबित हो चुकी हैं। पहले समा टीवी पर, फिर जियो ने भी निकाल के अल्फाज रख दिए जहाँ से टुकड़े उठा के और फिर अहमद नूरानी को आगे बताना पड़ेगा कि ये ऑडियो ज़ाहिर है ये ऑडियो पहले तो दुरुस्त साबित करने के लिए उनको बताना पड़ेगा कि ये ओरिजिनल है, ये एडिट कहाँ पे हुई, किस सिस्टम में पड़ी, ये तमाम चीज़ें उनको जो है वो बतानी पड़ेंगी जो कि उनके लिए बताना इतना आसान नहीं है। फिर एक चीज़ आप जहन में रखिए, अब वो दौर नहीं रहा, पहले बड़ी ये हो चुका कि जाली इन्होंने डॉक्यूमेंट्स दिए, सुप्रीम कोर्ट में भी दिए, फिर ये क्लेवरी फ़ोन वाले सारे मामला, लेकिन उसके ऊपर इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई थी। अब जितना ये अदालतों के ऊपर अटैक कर चुके हैं, अब अगर ये ऑडियोज़ पेश करते हैं तो इनको लेने के देने पड़ जाएंगे और इसीलिए आप देख रहे हैं कि मरीम नवाज नहीं जा रही है ऑडियोज़ लेके अदालत में अपने केस में, ना ये ऑडियोज़ पेश कर रही है, ना राना शमीम का बयान हल्फी पेश कर रही है, ना ही अरशद मलिक साहब की ऑडियोज़ और वीडियोज़ पेश की थी। इनको बहुत अच्छी तरह पता है कि ये सारी चीज़ें फेक हैं और अब अगर इन्होंने कोई भी फेक चीज़ किसी भी अदालत के अंदर जमा कराई तो अब जजेस के लिए इनको ढील देना आसान नहीं होगी और ये जेल जाएंगे जाली चीज़ें पेश करने पर। इसलिए ये अदालतों से नहीं रजू कर रहे, अदालतों में नहीं पेश कर रहे। जब जज अरशद मलिक का केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गया, उनकी वीडियोस का मामला, उस वक्त भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि भाई जो आना चाहते हैं तो आएँ, लेकिन ये अदालत के सामने नहीं आए थे। फिर उसके अलावा जब ये राना शमीम का बयान हल्फी हुआ वो भी इन्होंने जमा नहीं कराया और इसीलिए अतर मिर्ज़ा साहब ने कहा कि बयानिया सियासी बनाया जाता है लेकिन अदालतों में नहीं आते, तो फिर उनकी नीयत को भी देखना होगा कि उनकी इस मामले में नीयत क्या है। तो ये तो हो गया ये मामला, देखते हैं आज इसमें क्या होता है। दूसरी तरफ प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान साहब, उन्होंने पिछले 3-4 रोज़ में दूसरी मरतबा उन जजेस को निशाने पर रख लिया है जो कि आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में गए हैं। ये बात दुरुस्त है, पूरे पाकिस्तान से ये आवाज़ें आ रही हैं कि हमारे जजेस आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में गए ही क्यों, चीफ जस्टिस पाकिस्तान गए ही क्यों आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में, जिस कॉन्फ्रेंस का मकसद पाकिस्तान को गालियां देना था, पाकिस्तान के इदारों को गालियां देना था, पाकिस्तान की फौज को गालियां देना था और सबसे ज़्यादा तज़हीक चीफ जस्टिस पाकिस्तान की गई। उनको वहाँ बुला के उनके मुंह पे शेम के नारे लगाए गए, उनके खिलाफ नारेबाजी लगाई गई, हूटिंग की गई, सीटियां बजाई गई। इससे ज़्यादा चीफ जस्टिस पाकिस्तान की तज़हीक नहीं होनी चाहिए और ये सबक है अगले साल जो चीफ जस्टिस होंगे उमरता बंदियाल साहब, उनके लिए कि उनको इस तरह की किसी कॉन्फ्रेंस में नहीं जाना चाहिए जहां पे सजा याफ्ता मुजरिम पाकिस्तान से भागा हुआ इश्तिहारी मफरूद पाकिस्तान के इदारों को मतलूब वो भी तकरीर कर रहा है और जजेस भी उसी स्टेज पे एक दिन पहले बैठे रहे हैं। ये एक तासुर गलत है कि नवाज शरीफ की तकरीर के दौरान भी वहां पर जजेस थे, ऐसा नहीं है। हाँ,
جب صحافی بات کر رہے تھے، پاکستان کے اداروں پر حملے کر رہے تھے، الزامات لگا رہے تھے، پاکستان کی عدلیہ کو برا بھلا کہہ رہے تھے، شیم شیم کے نعرے لگ رہے تھے، اس وقت ایک ہی جج صاحب آڈینس میں موجود تھے جن کا نام ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب، باقی کوئی ججز وہاں پر موجود نہیں تھے۔ اب آ جائیں عمران خان صاحب نے جو تقریر کی، اس کے پہلے 5-6 پوائنٹس امپورٹنٹ آپ بتا کے اور پھر میں آپ کو آڈیو سناتا ہوں، کیونکہ یہ القادر یونیورسٹی سے پرائم منسٹر کی سپیچ تھی۔ عمران خان صاحب جو ہیں وہ بہت زیادہ آج کل کریکٹر بلڈنگ کے اوپر بات کر رہے ہیں۔ پرائم منسٹر یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک ہم اپنے بچوں کو، اپنے نوجوانوں کو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں پڑھائیں گے، ان کو بتائیں گے نہیں کہ سیرت النبی کیا ہے، تب تک ہم ان کی کریکٹر بلڈنگ نہیں کر سکتے۔ پھر انہوں نے نصاب میں تبدیلی کی بات کی، پھر انہوں نے کہا کہ پاکستانی جو ہیں وہ سب سے زیادہ حج کرتے ہیں، عمرے کرتے ہیں، سب سے زیادہ چیریٹی کرتے ہیں، لیکن سیرت النبی پہ نہیں چلتے، اور ہم نے اس طرف لوگوں کو لانا ہے۔ انصاف کی بات کی، سچائی کی بات کی، انہوں نے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی، انہوں نے صوفیاء کی بات کی، اور انہوں نے کہا کہ صوفیاء نے قوالی جو ہے وہ شروع کی تاکہ عام لوگوں تک پیغام پہنچایا جا سکے۔ رحمۃ اللہ عالمین اتھارٹی کا قیام کا مقصد بتایا۔ ایک تو اس کا قیام کا مقصد ہر شعبہ زندگی میں سیرت النبی کے مطابق کیا سبق ملتا ہے اس کے اوپر ریسرچ کرنا۔ دوسرا بہت امپورٹنٹ ہے، انہوں نے کہا کہ یہ اتھارٹی انٹرنیشنلی اسکالرز کا رابطہ کرے گی، ایک ایسا ہم فورم بنائیں گے کہ اگر خدا نہ خواستہ اب کہیں پہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہوتی ہے تو ہم ایک پورا مسلم اسکالرز کا ایک ایسا سمجھیں کہ گروپ ہو جو اس کی تیاری کر کے اور انٹرنیشنلی اس بینی کو آگے بڑھائے اور چیلنج کرے اس ملک کو اور ان گستاخان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ جو کہ یہ گستاخی کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے انہوں نے کہا کہ رحمۃ اللہ عالمین نے اتھارٹی بنائی ہے، ڈرامہ سیریلز کچھ بنائیں گے، کارٹونز بنائیں گے، تاکہ ہم اپنی مسلم جو ہماری ہسٹری ہے مسلمانوں کی، جو ہمارے فاتحین ہیں، وہ ہم دکھا سکیں۔ اور اس میں میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ مجھے کسی نے بتایا کہ ویسے بھی کسی نے بتایا، اور ایک میں نے کلپ بھی دیکھا، بتایا گیا ہے کہ پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب نے کچھ علماء کو بلایا اور انہوں نے کہا کہ یہ ہماری جو بچے ہیں خاص طور پہ ان کے حوالے سے کیا کرنا چاہیے کہ یہ موبائل ظاہر ہے یوز کرتے ہیں، ٹیبز یوز کرتے ہیں، جس طرح کی فحاشی اور یہ چیزیں ہیں تو کس طرح سے روکا جا سکتا ہے۔ اس میں پرائم منسٹر کو بتایا گیا کہ کیونکہ زیادہ بچے کارٹون دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ان میں اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں، تو وہاں پر حاجی عبدالحبیب صاحب موجود تھے۔ حاجی عبدالحبیب صاحب نے بتایا کہ انہوں نے جو ہے وہ کارٹون بنائے ہیں بچوں کے لیے، ایک غلام رسول کے نام سے کوئی کریکٹر ہے بچہ، ایک کنیز فاطمہ کے نام سے کوئی بچی ہے، وہ بنائے، اور بتایا گیا کہ پرائم منسٹر کو جب انہوں نے بریفنگ دی تو پرائم منسٹر بہت خوش ہوئے، عمران خان صاحب بہت خوش ہوئے کہ انہوں نے بہت اچھا کام کیا۔ جب مجھے یہ پتہ چلا تو میں نے یہ کارٹون جو ہے نا وہ یوٹیوب پہ سرچ کیے، وہ اتنے زبردست کارٹون، واقعی اتنے زبردست ہیں کہ وہ بچے جو ہیں وہ دیکھیں تو کم از کم وہ جو عجیب و غریب طرح کے کارٹون دیکھ سکتے ہیں ان کی نسبت وہ تو تباہی اور بربادی ہے، تو یہ بڑے زبردست بہرحال میں نے تو بڑا انجوائے کیا۔ اچھا اب آ جائیں جناب، عمران خان صاحب نے لیڈرشپ کی بات کی، انہوں نے بتایا کہ القادر یونیورسٹی کو الازہر، جامعہ الازہر کے لیول پہ لانا چاہتے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ صوفیاء پہ ریسرچ کریں گے، ان کے کلام پہ ریسرچ کریں گے، اور ان کے جو عرس ہوتے ہیں ان پہ لاکھوں لوگ آتے ہیں، ان کو وہاں پر بتائیں گے کہ جس صوفی کے آپ عرس پہ آئے ہیں اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر عمل کرنے کا درس دیا، آپ بھی انہیں کی بات پر عمل کرتے ہوئے جن کو عرس پر آئے ہوئے ہیں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کریں۔ اب آ جائیں جناب، میں آپ کو وہ آڈیو سنا دوں جس میں عمران خان صاحب کی یہ 2-2.5 منٹ کی آڈیو ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، جس میں انہوں نے ان ججز کا ذکر کیا ہے جو وہاں پر گئے ہیں، اور کچھ اور انہوں نے نواز شریف کا ذکر کیا ہے، وہ کیا ہے سن لیجئے۔ مورالٹی کو اوپر اٹھانا ہے، جو مدینہ کی ریاست کی سب سے بڑی کوالٹی تھی جب شروع کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو وہ ایک سمپل قرآن کی آیت کے اوپر تھا، امر بالمعروف، کہ اچھائی کو اٹھاؤ اور بدی کو ختم کرو، اس کو دباؤ۔ ایک معاشرہ جو ہوتا ہے وہ اس کی بنیاد اس پہ رکھی جاتی ہے۔ میں اس لیے وہ ابھی ایک حالیہ میں سیمینار ہوا لاہور میں، پاکستان کے سپریم کورٹ کے ججز بلائے گئے، لیکن چیف گیسٹ اس کو بلایا گیا جس کو اسی سپریم کورٹ نے سزا دی، اور سزا کیا دی؟ پبلک کا پیسہ چوری کرنے کی سزا دی، اور وہ جھوٹ بول کے ملک سے باہر بھاگا ہوا ہے۔ اب یہ صرف میں اپنی قوم کے سامنے رکھتا ہوں، سیاسی بات اب میں نہیں کر رہا۔ جب آپ برائی کو برائی نہیں سمجھتے، جب آپ کرپشن کو برائی نہیں سمجھتے، تو اس معاشرے میں محنت کون کرے گا؟ میں کیوں پڑھوں، 14 سال پڑھائی کروں، اس کے بعد 8-8 گھنٹے کام کروں، اور میں اپنے مشکل سے بیوی بچوں کا پیٹ پالوں، اور دوسرا آ کے ایک قبضہ گروپ بن کے اتنا بڑا پلازا بنا دے، اسمبلی میں بھی آ جائے، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ میں محنت کر رہا ہوں، کوئی محنت کے بغیر اتنا بڑا کوئی ماں کے اندر جب آپ کی اخلاقیات تباہ ہو جاتی ہے، آپ کے معاشرے میں سونا نکلے، ہیرے نکلے، جو مرضی نکلے، وہ ریاست نہیں بچ سکتی۔
ایک ریاست جس کی مورالٹی مورل سٹینڈرڈز ہوتی ہیں اس کو ایٹم بم بھی تباہ نہیں کر سکتا جس طرح جاپان تھا، تو پھر کھڑی ہو جائے گی. تو آپ کو ایٹم بم مارنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی اس معاشرے کی جس کی مورالٹی ختم ہو جاتی ہے. جب ہم کرپشن کو برا نہیں سمجھتے تو معاشرہ تو تباہ ہو جاتا ہے. اور یہ سب سے بڑا ظلم اس معاشرے میں میں نے 1985 کے بعد جو چیز دیکھا ہے، ہم نے تو پاکستان کو دیکھا نا، جو سب سے بڑی تباہی آئی ہے کہ ہم چوروں کو برا ہی نہیں سمجھتے، تو ہم یہ میسج دیتے ہیں کہ ڈاکہ مارنا تو بڑا ڈاکہ مارنا، صرف چھوٹے چوری پکڑے جاتے ہیں پاکستان میں. کبھی کوئی معاشرہ نہیں سروائیو کر سکتا. اور اس لیے بھی میں اس نتیجے پہ آیا ہوں کہ ہم نے اپنی آنے والی نسلوں کو، ینگر جنریشن کو، اپنے یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کو ہم نے سیرت نبی کے ذریعے ان کی ہم نے مورل کریکٹر بلڈنگ کرنی ہے، مورل رینیسانس کرنا ہے. یہ عمران خان صاحب کی اسپیچ کا امپورٹنٹ پارٹ تھا، وہ میں نے آپ کو سنایا. ویسے پوری اسپیچ ان کی بہت امپورٹنٹ تھی، لیکن یہ نواز شریف کے تناظر میں جو انہوں نے بات کی، آسمان جہانگیر کانفرنس کی جو انہوں نے بات کی، تو عمران خان صاحب نے ظاہر ہے ان ججز کو بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ایک طرف وہ مجرم آ رہا تھا جس کو آپ نے سزا دی، دوسری طرف آپ بھی اسی اسٹیج پر بیٹھے ہوئے تھے، نہیں جانا چاہیے تھا، آئندہ نہیں جانا چاہیے. تو بہرحال دیکھتے ہیں چیزیں کس طرح آگے بڑھتی ہیں. اور آج کا دن امپورٹنٹ ہے، دیکھتے ہیں اسلام آباد کورٹ میں کیا ہوتا ہے. اور آج ہی علی وزیر کی بیل کا میٹر بھی لگا ہوا ہے، جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کو آگاہ کریں گے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. لکھنؤ ہم سب کا ہمیں ناصر. اللہ حافظ.